بسم الله الرحمن الرحيم. معزز حاضرين، ہم سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آج ہم نے اس نئی عالیشان مسجد میں جمعہ کی نماز ادا کی. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اور جمعہ سے پہلے حضرت مولانا حنیف صاحب کا بہت تفصیلی بیان ہو چکا ہے، لہذا بیان کرنا کوئی مقصد بھی نہیں ہے، لیکن چونکہ ان کا حکم ہوا اس لیے میں نے یہاں اس کرسی پر بیٹھ گیا ہوں. باقی قرآن نے کہہ رہا ہے کہ ان المساجد للہ فلا تدعوه مع اللہ احدا، کہ بے شک یہ مساجد اللہ ہی کے لیے ہیں. ان مساجد کے بارے میں قرآن کریم نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو منقول ہے فرمایا، حضور من بنا للہ بیتن بنا اللہ له بیتن فی الجنہ، کہ جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا. اللہ اکبر. بڑے خوش نصیب ہیں جو لوگ مساجد میں اپنی حلال کمائی لگاتے ہیں اور مساجد کو آباد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس مسجد کو بھی انہی مساجد میں سے بنائے کہ جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلتیں بیان کی ہے. دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب اس مسجد کو اور دوسری ساری مسجدوں کو آباد کرنے والے ہم کو بنائیں. اللہم صل علی سیدنا و نبینا و شفیعنا و سندنا و مولانا محمد المبارک و سلیم. اللهم انك عفو كريم رحيم تحب الرفاق عنا يا كريم. اللهم اغفر ذنوبنا وامحو عيوبنا واستر عوراتنا وامن عوراتنا. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عملي يقربني الى حبك. اے اللہ اس مسجد کو آباد فرما، آباد کرنے والوں کو آباد فرما. اللہ جن دوستوں نے اس میں اپنا جان مال لگایا ہے ان کے لیے سب سے جاریہ بنا. ایسا جہاں مساجد کی ضرورت ہے مساجد بنانے کے لیے اسباب مہیا فرما. اے اکرم الاکرمین، تو رحم کا کرم کا فضل کا معاملہ فرما. ایسا ہمارے مدارس کی مکاتب کی خانقاہوں کی دعوت تبلیغ کی حفاظت فرما. اے اللہ مدارس میں پڑھنے پڑھانے والوں کو اپنے دین کے لیے قبول فرما. اے اکرم الاکرمین، عالم اسلام پر رحم کا معاملہ فرما. عالم اسلام کی حفاظت فرما. حرمین الشریفین کی حفاظت فرما. حرمین آنے جانے والوں کی حفاظت فرما. اے اکرم الاکرمین، ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما. اس ملک میں رہنے والے سب کی حفاظت فرما. ملک کے انتشار کو ختم فرما. اے اکرم الاکرمین، تو رحم کا کرم کا فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ، ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی سنت بنا. اے اللہ، جن کی بھی اولاد بے نگاہ ہیں ان کو دیکھ ضرور مقدس فرما. جو بھی اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد بنا. اور جن کے متعلقین کا انتقال ہو چکا ہے اے اللہ، ان سب کی بال بال مغفرت فرما. اے اکرم الاکرمین، تو رحم کا کرم کا فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ، عالم اسلام پر فضل کا معاملہ فرما. عالم اسلام کے انتشار کو بھی ختم فرما. ہمارے اس ملک کے انتشار کو بھی ختم فرما. اے اللہ، جو لوگ غلط مقدمات سے محفوظ ہے اللہ ان پر آپ تسلیم فرما. اے اکرم الاکرمین، جن کے اولاد بے نکاح ان کو لے رشتے مقدر فرما. اے اکرم الاکرمین، ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رب. www.attableague.com The Reviver of Iman.
hit it. واجب التقریب حضرات علماء کرام بزرگوں بھائی اور دوست عزیز اللہ جل شانہ و من والہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں ایک عالی شان اور عظیم بہت بڑی مسجد عطا فرمائی. ویسے اس امت کا مسئلہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا ہے کہ میری امت کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ جہاں چاہے نماز ہو جائے گی. بنی السلام علیکم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اوتی تو خمسن, مجھے پانچ چیزیں دی گئی جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دی گئی. اس میں آپ نے ایک بات تو یہ ارشاد فرمائی کہ پوری زمین کو میرے لیے موضع صلات بھی بنا دیا, موضع طہارت بھی بنا دیا, یعنی زمین پر جہاں نماز پڑھو گے نماز ہو جاتی ہے اور جہاں تیمم کرو گے تیمم ہو جاتا ہے. شرط یہ ہے کہ وہ زمین ناپاک نہیں ہونی چاہیے تو اس پر تیمم بھی ہو جائے گا. تو بہرحال پوری زمین کو اس امت کے لیے مسجد بنا دی گئی, جہاں نماز پڑھے گی نماز ہو جائے گی. پھر اسی کے ساتھ ساتھ صرف زمین پڑھنے اگر فلائٹ میں نماز پڑھو گے تو بھی نماز ہو جائے گی. اس امت کو خاص طور پر فرض دیا گیا. اسرائیل کا حال یہ تھا کہ مسجد کے علاوہ ان کی نماز نہیں ہوتی تھی, مسجد میں جانا ضروری تھا. اسی لیے ارباب علم نے لکھا ہے کہ اس امت کو اتنا اعتدال دیا گیا کہ نہ افراد ہے نہ تفریق ہے, نہ بہت زیادہ تشدد ہے نہ بہت زیادہ نرمی, نہ بہت سختی ہے نہ بہت نرمی. بنی اسرائیل کے اندر دیت نام کی کوئی چیز نہیں تھی, قصاص ہی قصاص تھی, یعنی اگر کوئی کسی کو مار دے تو سوائے قتل کے اور کوئی راستہ نہیں. شریعت عیسوی میں دیت ہی دیت تھی. اس امت کو قصاص بھی دیا گیا دیت کے اور ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ قصاص اپنی جگہ ہے لیکن اگر فوراً لہو من اخیہ شیء فاتباع بالمعروف, اگر معاف کر دو تو اچھا ہوگا. اس لیے کہ مرنے والا تو چلا گیا تو اس امت کو خاص طور پر معافی کی طرف بھی بہت متوجہ کیا گیا, اور کیوں نہ ہو اس لیے کہ اس کا نبی ہی رحمتوں سے بھرا ہوا تھا اور اتنی رحمتیں لیا ہوا نبی, اتنی رحمتیں لیا ہوا نبی کہ اللہ اکبر. حضرات اقابل نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں کی مثال دیتے ہوئے یہ سمجھایا ہے کہ جیسے ایک مکان میں کوئی ماں اپنے تین بچوں کو چھوڑ کر جائے, چار بچوں کو چھوڑ کر جائے اور اچانک اس مکان میں آگ لگ جائے تو ماں دوری دوری آئے گی تو نہ سونا اٹھائے گی, نہ چاندی کی طرف توجہ کرے گی, نہ پیسوں کی طرف دوڑے گی. اس کی دوڑ یہ ہوگی کہ میرے لال کو بچا. اس لیے کبھی اس طرف دوڑ رہی ہے کہ اپنے لال کو بچائے, کبھی اس طرف دوڑ رہی ہے کہ اپنے نور نظر کو بچائے, کبھی اس طرف دوڑ رہی ہے کہ اپنے لفظ دیگر کو بچائے, چاروں طرف سے اپنی اولاد کو دوڑ بچانے کے لیے دوڑ رہی ہے. فرمایا کہ ایک ماں کی جب یہ رحمت کا عالم ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جہنم کے اندر چلی جائے اور نبی برداشت کر لے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ مسلم شریف کتاب الایمان کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم بہت رو رہے تھے, جبریل امین علیہ السلام تشریف لے آئے اور فرمایا کہ اللہ کا سوال یہ ہے کہ یا رسول اللہ آپ اتنے روتے کیوں ہیں, کیا وجہ ہے؟ علیم مداد صدور کو ساری باتوں کا پتہ ہے کہ وہ کیوں رو رہے, لیکن آپ کی امت کو بتانا مقصود تھا
اگر یہ سوال و جواب نہ ہوتا تو امت کو اس رحمت کا پتہ کیسے چلتا؟ اس لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے سوال کیا کہ آپ روتے کیوں ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو عذاب بیان کیا ہے میری امت کے باب میں وہ مجھ سے برداشت ہوگا، کہ بھلا میری امت جہنم میں جائے یہ مجھ سے برداشت کیسے ہوگا؟ تو پھر جبریل اس پیغام کو لے کر گئے، پھر پیغام کو لے کر کے آئے، فرمایا اللہ جل شان فرماتے ان سنزی کفی امتی کا، پیغمبر آپ غم نہ کرے، قیامت میں اللہ آپ کو اتنا نواز دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں، اللہ آپ کو راضی کر دے گا۔ تو اس موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میں راضی نہیں ہوں گا اس وقت تک جب تک کہ میرے مومن سارے امتی کو اللہ معاف نہ فرما دے۔ تو یہی وجہ ہے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال فرما رہی ہے۔ میرے بھائیوں، میں ان باتوں کو کچھ باتوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ عائشہ صدیقہ پوچھ رہی ہے کہ اللہ کے حبیب قیامت کے دن اتنے ہجوم میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ درگزار کا مجمع ہوتا ہے تو پھر آدمی نہیں ملتا، یہ تو اربوں خربوں ہیں، وہاں میں آپ کو کہاں تلاش کروں گی؟ تو حضرت نے فرمایا کہ مجھے تین جگہوں میں سے ایک جگہ تلاش کر لیں، یا تو میں اپنے رب کے سامنے سرو سجود ہو کر اپنی امت کی سفارش کر رہا ہوں، اگر وہاں نہ ملوں تو میرے صورت میں میں جہاں میزان عدل رکھتا ہوگا، ترازو رکھتی ہوگی، اعمال تولے جا رہے ہوں گے، میں وہاں کھڑا کھڑا دعا کر رہا ہوں گا، اے اللہ میری امت کے نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے، میری امت کے نیکیوں کے پلڑے کو جھکا دے۔ اور اگر وہاں نہ ملوں تو پھر مسلم شریف میں ایک جگہ ہے کہ میں پل صراط کے قریب کھڑا کھڑا دعا کر رہا ہوں گا، اللہم سلم سلم، اے اللہ میری امت جا رہی ہے اس کو تو صحیح سلامت گزار دے، یہ گرنے نہ پائے، یہ اندر میں گرنے نہ پائے۔ تو فرمائے جیسے ایک ماں چاروں طرف اپنے ناک کو بچانے کے لیے دوڑتی ہے، قیامت کے دن آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح دوڑ رہے ہیں، کبھی اللہ کے سامنے، کبھی میزان عدل پر، اور کبھی پل صراط کے پاس، چاروں طرف دوڑ رہے ہوں گے۔ اسی لیے روایتوں میں جو آیا ہے کہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سامنے سرو سجود ہوں گے اور سجدہ کریں گے اور پھر اللہ سے مانگیں گے، اور اللہ اس موقع پر فرمائیں گے کہ یا محمد وشفا تشفا، اٹھاؤ اور مانگو، میں تمہاری مانگ کو پوری کروں گا۔ کتنی دیر کا سجدہ ہوگا؟ وہ کتنی دیر کا سجدہ ہوگا جو اللہ کے سامنے ہوگا؟ حافظ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ، محدث جلیل، بہت بڑی شخصیت، بہت بڑی شخصیت، علامہ ابن خلدون رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ آج تک بخاری کا حق کسی نے ادا نہیں کیا۔ حافظ ابن حجر کے شاگرد رشید لکھتے ہیں، ابن خلدون اگر زندہ ہوتے تو وہ دیکھ لیتے کہ میرے استاد احمد ابن حجر اسقلانی نے بخاری کا حق ادا کرا۔ یہ وہ شرح لکھی ہے بخاری شریف کی، اور جو بخاری شریف کو کھولا ہے تو کتاب الرقاب کے اندر اس حدیث شریف کی شرح کرتے ہوئے حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ روایتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سفارش کے لیے سجدہ فرمائیں گے تو اس سجدے کی مقدار دنیا کے اعتبار سے 7 دن کی ہوگی، یعنی 7 دن تک انسان جیسے دنیا میں سجدے میں پڑا رہے، رات دن رات، قیامت کے دن اللہ کے نبی پورے ہفتے کی مقدار کے برابر سجدے میں پڑے رہیں گے، تب کہا جائے گا ایک بار آ سکیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ نہیں کہ گئے اور فوراً اللہ کہنے گا۔ حبیب صاحب رحمت اللہ علیہ نے اس بات کو نقل کرنے کے بعد اشارہ فرمایا اس بات کی طرف کہ امت کو جو کچھ ملا ہے وہ سجدوں سے ملا ہے، امت کو جو بھی ملا ہے وہ سجدوں سے ملا ہے۔ جس امت نے سجدوں کو چھوڑا اور مانگنا چھوڑا، اس کو کچھ نہیں ملتا، اس لیے کہ بغیر طلب کے ماں بھی دودھ نہیں پلاتی، بغیر رونے کے ماں بھی دودھ نہیں پلاتی۔ اس لیے میرے بھائیو، ہم تمام کو ہم تعالیٰ جل شانہ کے سامنے مانگنا ہے، گر گرانا ہے۔ میرا اور آپ کا مزاج معاف فرمائے، شاید میری دعا 1 منٹ کی ہوگی، 2 منٹ کی ہوگی، یہ دیکھ لیجیے ہماری دعاؤں کا حال۔ زیادہ سے زیادہ میری دعا 4 منٹ کی ہوگی، 5 منٹ کی ہوگی، ہم نے اپنے رب سے مانگنا چھوڑ دیا، اور اعتماد اتنا ہو گیا اپنے اعمال پر، اتنا اعتماد ہو گیا اپنے اعمال پر کہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ گویا میری نماز 100% مجھے جنت پہ لے جائے گی، میرا صدقہ لے جائے گا، میری یہ محنت لے جائے گی۔ اگر محنتوں پر اعتماد ہوتا تو نبی کو یہ نہ کہنا پڑتا کہ محمد بھی جنت میں نہیں جا سکتا، الا یتغمدنی اللہ، جب تک کہ رحمت خدا بندی نہ ہوا، اللہ تعالیٰ کی رحمت نہ ہو۔
کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باپ میں روایت میں آتا ہے کہ جب ان کا بائیکاٹ ہوا 50 دن تک اور 50 دن کے بعد فجر سے پہلے پہلے ان کی توبہ نازل ہوئی اور ان کی توبہ جب نازل ہوئی تو نزول توبہ کے بعد لوگ مبارکبادی دینے جا رہے ہیں آپ کو. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوہ صلا آج بھی ہے وہ پہاڑ جہاں غزوہ خندق ہوئی کوہ صلا پر چڑھ کر کے اعلان کیا اور فرمایا کعب اور ہلال اور امیہ ہلال اور ان تینوں کو یہ کہا بشارت حاصل کرو کہ اللہ نے تمہاری توبہ کو قبول کر لیا یعنی تمہیں معاف کر دیا بائیکاٹ ختم ہو گیا. خود کعب ابن مالک فرماتے ہیں کہ مجھے اطلاع دینے والا بعد میں پہنچا ابوبکر صدیق کی آواز پہلے پہنچی. اس کے بعد جو بشارت دینے والا آیا روایت میں ہے کہ کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا پیراہن مبارک اپنا کرتا جو اس وقت تھا فرماتے ہیں میرے پاس اس کرتے کے علاوہ کچھ نہیں تھا میں نے خوشی میں اس کو اٹھا کر دے دیا اور نبی کو اس بات کا پتا چلا کہ خوشی میں اس نے کرتا دیا حضرت نے منع نہیں فرمایا. تقریر رسول سے معلوم ہو رہا ہے کہ خوشی کے موقع پر بشارت لے کر آنے والے کو ہدیہ دینا چاہیے. یہ روایت رسول سے ثابت فرمایا کہ اس کو کچھ نہ کچھ ہدیہ دینا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے جب خواب دیکھا کہ احمد ابن حنبل جو میرا شاگرد ہے اس پر اطلاع ہوگا آزمائش ہوگی امتحان ہوگا لیکن بشارت یہ ہے کہ کامیاب بھی ہوگا اور یہ بشارت آپ کو سنائی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس خواب کی اطلاع کے لیے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اپنے خادم کو بھیجا کہ جاؤ بیٹے احمد کو اطلاع دے. حضرت امام احمد ابن حنبل کے پاس پورا واقعہ رکھا. امام احمد نے اپنا کرتا نکال کر خوشی میں دے دیا. جب خادم واپس آیا تو محمد ابن ادریس الشافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھ رہے خوشی میں کچھ دیا تم؟ فرمایا اپنا پیراہن دیا. فرمایا ایک رات کے لیے مجھے دو گے؟ خادم سے کہہ رہے ایک رات کے لیے مجھے دو گے؟ فرمایا جی حضرت. لیا پانی میں بھگویا صبح کو کرتا خادم کو دیا اور پانی خود پی لیا اور یہ فرمایا احمد کا تقوی میرے اندر آ. حالانکہ ایک استاد ہے امام وقت ہے امام شافعی رحمت اللہ علیہ لیکن امام احمد کے تقوی کا حال یہ ہے فرمایا اس کا تقوی میرے اندر آ گیا. تو ایسے موقع پر خوشی کے اندر کچھ دینا چاہیے ہے لمبا واقعہ ہے مجھے تو اس میں سے صرف ایک بات نقل کرنا ہے کہ کعب کے مالک فرماتے ہیں کہ مجھے اطلاع دینے والا آیا میں نے پیراہن دے دیا حضرت کی خدمت میں گیا سارے لوگوں نے مجھے مبارکبادی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مبارکبادی دی. کن الفاظ میں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کعب تو جب سے پیدا ہوا آج تک تیری زندگی میں اتنا مبارک دن کوئی نہیں آیا جو آج کا دن. اس جملے پر محدثین یہ سوال کرتے ہیں کہ سب سے مبارک دن جو کعب ابن مالک کا وہ تھا جس دن آپ نے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا تھا ایمان لائے تھے وہ آپ کا سب سے زیادہ مبارک ہے لیکن نبی اس کو بھی مبارک نہیں بتا رہے اس کو مبارک بتا رہے. اس کا جواب بہت سارے اکابر نے دیا ہمارے حضرت شیخ یونس کا خود ذکر ہونے میں اس کا جواب دیا. حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایمان ضرور لائے لیکن ایمان قبول ہوا یا نہیں ہوا اس کا پتہ نہیں چلا البتہ آج توبہ قبول ہوئی اس کے ذمے میں ایمان قبول ہو گیا اس کا بھی پتہ چل گیا. اس لیے آج کا یہ دن سب سے اہم ترین دن اور مقبول ترین دن اس کو قرار دیا گیا. تو میرے بھائیو اعمال کوئی چیز نہیں ہے اللہ کی رحمت اصل چیز ہے رحمت خداوندی اصل چیز ہے. اب تعالیٰ جل شانہ جب نوازنے پر آتا ہے تو اس کے انداز بڑے عجیب ہوتے ہیں. ہم نے اپنے حضرت شیخ یونس صاحب سے ایک واقعہ سنا کہ تیونیشیا کے اندر ایک جماعت کام کر رہی تھی تبلیغی جماعت. ایک بستی میں جب وہ جماعت کام کرنے گئی تو وہاں بتایا گیا کہ ایک شرابی آدمی ہے جو زندگی بھر سے شراب پیتا ہے نماز سے کوئی تعلق نہیں عید میں بھی کبھی کوئی پکڑ کے لے آیا تو لے آیا تب بھی شراب نہ ہوتا ہے. تو ایک بچہ جماعت میں تھا اس کو کہا گیا کہ تو اس کی تشکیل میں جا اس کو سمجھا لے گا. وہ 15 سال کا بچہ اس کی تشکیل میں گیا یا ابھی یا ابھی یا ابھی میرے باپ میرے باپ میرے باپ کہہ کر پونے گھنٹے تک سمجھاتا رہا یہاں تک کہ وہ بابا اور وہ بڑے میاں جو ہے وہ مسجد میں آنے کے لیے تیار ہو گئے.
ان کو مسجد میں لے آئے, جماعت سے ملایا, اس کے بعد وہ جماعت اپنا کام کر کے آگے چلی. وقت پورا ہوا تو امیر صاحب نے سوچا کہ وہ بڑے میاں کے مسجد میں آئے تھے, بھلا ذرا ان کا حال پھر معلوم کر لوں کہ اس کے بعد ان کا کیا ہوا. تو امیر صاحب اس بستی میں جب گئے پوچھا کہ ان صاحب کا کیا حال ہے, فرمایا اس کا تو پوچھنا ہی کیا, جب سے آپ مسجد میں چھوڑ کر گئے پھر وہ نکلے تھے, صرف کھانے پینے کے لیے گھر پہ آتے تھے, باقی یہ کہ اپنے کام میں اللہ اللہ کرتے رہے, روتے رہے, توبہ کرتے رہے. اور ابھی سات کے آٹھ دن ہوئے کہ ان کا انتقال ہوا, اور انتقال کی فجر کی نماز کی دوسری رکعت میں رکو کی حالت میں ہو گیا. اور اللہ کا حضرت نے اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد بتایا, فرمایا یہ نہ سوچو کہ میرے اعمال بچا لیں گے, اللہ ہی بچانے والا ہے. اور جب وہ تدبیریں بناتا ہے تو اس انداز سے تدبیر بنا دیتا ہے کہ تقدیر غالب ہو کر کے رہتی ہے. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ ایک انسان ساری زندگی نیکیاں کرتا ہے, اخیر میں اس کی تقدیر غالب آتی ہے, کوئی کلمہ کفر نکل جاتا ہے اور ہمیشہ جہنم کا مستحیل ہو جاتا ہے. اور ایک انسان ساری زندگی معاصی کرتا ہے, تقدیر ربانی غالب آ جاتی ہے, اخیر میں کوئی کام ایسا کر لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت سے نواز دیتا ہے. تو میرے بھائیوں, ہمیں تدابیر بھی اختیار کرنا ہے اور تقدیر کو کبھی نہیں چھوڑنا ہے. تدبیر اور تقدیر, تدبیر کو اختیار کرنا ہے. نبی نے ہم کو بتایا تدبیر اختیار کرنا, ہمیں فرمایا بیمار کرو تو علاج و معالجہ کرو, تدبیر ہے. ہمیں کہا کہ تم اپنے روزی روٹی کے لیے دکان کھولو, تدبیر ہے. کھیتی کرو, تدبیر ہے. اور کوئی بیمار ہو جائے, حالات آ جائے تو اس موقع پر بکرا صدقہ کرو, مال صدقہ کرو, تدبیر ہے. یہ ساری تدابیر ہیں, لیکن ان تدابیر پر یقین نہ رکھو, یقین تدبیر پر ہونا چاہیے. بہت سے لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب میں نے بکرا صدقہ کیا, میں نے مال صدقہ کیا, لیکن پھر بھی میرا آج بھی اچھا نہیں ہوا. اس کا مطلب تمہیں تدبیر پر ایمان ہے, تقدیر پر ایمان. اصل ہمارا ایمان تدبیر پر ہونا چاہیے. اس لیے اور میں ایک موتی زبان میں آپ کو تدبیر اور تقدیر کی تعریف بتاؤں, سنو بہت موتی زبان میں, ورنہ تقدیر کے بدلے میں جاؤ گے تو پھنس جاؤ گے. یہ بہت قدر مسئلہ ہے تقدیر کا, لیکن آسان بھی اتنا ہی ہے. اس لیے میں موتی زبان میں بتاؤں, تدبیر نام ہے, بنتے بنتے بگڑ جائے اسے تدبیر کہتے ہیں. آپ ساری محنتیں کر رہے ہیں, میرا کام بنے, میرا کام بنے, میرا کام بنے, اس کے لیے ساری تدبیریں کر رہے ہیں, لیکن اچانک بگڑ گیا, یہ تدبیر ہے. اور بگڑتے بگڑتے بن جائیں یہ تقدیر ہے. بگڑتے بگڑتے بن جائیں یہ تقدیر ہے. حقیقت حال یہ ہے کہ میرا مطلب یہ ہے کہ میرا آدمی بیمار ہو گیا, اب میں ساری تدبیریں کر رہا ہوں, یہ علاج فلا علاج, یہ معالجہ فلا معالجہ, سارے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں بچے گا, دنیا سے رخصت ہو جائے گا, لیکن رب کریم کی تقدیر داری بات کی اللہ اس کو شفا دے دیتا ہے. تو یہ تقدیر ہے, تدبیر ضرور اختیار کرے, لیکن یقین اور ایمان جو ہے وہ تقدیر پر ہونا چاہیے. آج ملک کے جو موجودہ حالات ہیں, ان حالات میں جتنے یہ کام کیے جا رہے ہیں, جو احتجاجات ہو رہے ہیں, اور جو دھرنے دیے جا رہے ہیں, اور جو ساری باتیں, یہ ساری تدابیر ہے. لیکن ان تدابیر کے ساتھ جب تک اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش نہیں کی جائے گی, مقلب القلوب دلوں کو پھیرنے والا نہیں ہے, مصدق القلوب دلوں کو پھیرنے والا نہیں ہے. اس لیے تدابیر کے ساتھ رجوع اللہ کی ضرورت ہے, تقدیر کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. آپ انداز لگائیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب امت کے لیے اتنی دعائیں کی اور اتنا اہتمام کیا, اتنا اہتمام کیا, بعض ضعیف روایتوں میں حضرت عائشہ کو یوں کہا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہم اغفر لعائشہ, اے اللہ میری عائشہ کی مغفرت فرما. تو عائشہ اتنی خوش ہو گئی, یا رسول اللہ کی اتنی زبردست, فرمایا اتنی خوشی تجھے, فرمایا جی, فرمایا میں میری امت کے لیے دن میں یہ دعا پانچ مرتبہ کرتا, اپنی امت کے لیے پانچ مرتبہ دعا کیا آپ نے روزانہ. تو حقیقت حال یہ ہے کہ جو نبی امت کے لیے اتنی دعائیں کرتا ہے, اس نے اپنی اولاد کے لیے بھی دعا کی ہوگی, اس نے اپنے بچوں کے لیے بھی, اپنے نوازوں کے لیے بھی. لیکن یہ سب مانگنا اللہ سے تدبیر کا کام ہے, پھر تدبیر کا مسئلہ آتا ہے. یہ ساری دعاؤں کا اہتمام جو ہے یہ تدبیر ہے, ہمیں اللہ سے مانگنا ہے. اب ہوا کیا, اس ساری تدبیر کے بعد کیا مسئلہ ہوا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اپنی حیاتی میں
اپنے ہاتھوں سے اپنی تین تین بیٹیوں کے جنازے آپ کو اٹھانے. زینب کا جنازہ آپ نے اٹھایا, رقیہ کا جنازہ آپ نے اٹھایا, ام کلثوم کا جنازہ آپ نے اٹھایا, طیب و صالح قاسم و ابراہیم اپنے معصوم بچوں کا جنازہ آپ نے اٹھایا. ساری تدابیر کے باوجود اللہ کے پیارے ہوئے اور نبی کو اس کا غم برداشت کرنا پڑا, کوئی شکوا شکایت نہیں. فرمایا اللہ کے جو دیا ہوا تھا اس پر میرا بس, اسی کا دیا ہوا تھا اور اسی کی بھی چیز اس نے لے لی. اور حسن اور حسین سے محبت کون نہیں جانتا. ریحانہ تایا فرمایا خطبہ دے رہے ہیں اور حسن گرتے پڑتے آگے خطبہ چھوڑ کر اترے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمیٹ لیا اور اٹھا کر کے خطبہ دیا. ان تمام کے باوجود حالات کا عالم یہ ہے کہ حسن کو زہر دے دیا گیا اور حسین کا واقعہ کربلا کا ساری دنیا جانتی ہے. تدابیر کے ساتھ اصل مسئلہ تقدیر کا ہوا کرتا ہے. اس وقت موجودہ حالات کے اندر ہمیں رجوع اللہ کی ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. اور اللہ راضی ہوگا تین کاموں سے, خوب سن لے, اللہ راضی ہوگا تین کاموں سے. پہلا کام نبی کی سنت, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو جب تک ہم زندگی میں نہیں اپنائیں گے وہاں تک نبی راضی نہیں ہوگا. ماشاءاللہ خوبصورت سے خوبصورت مسجدیں بن رہی ہے اور عالیشان سے عالیشان مسجدیں بن رہی ہے, لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہماری مسجدوں کے اندر فجر کے اندر تو بڑی مشکل سے 10 مصلی ہوا کرتے ہیں, 15 مصلی ہوا کرتے ہیں, 20 مصلی ہوا کرتے ہیں, اور نمازوں کے موقع پر ایک سب ڈیڑھ سب دو سب کا مسئلہ ہوا کرتا ہے. جب جمعہ میں مسجدیں بھری ہے تو اور نمازوں میں مصلی کہاں چلے گئے. ترک طلاق کر کے, نماز کو چھوڑ کر کے, اللہ کی بغاوت کر کے, جبکہ خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تاریخ طلاق ملامت خداوندی کا ذریعہ ہے, یعنی جو نماز چھوڑتا ہے اس پر اللہ کی لعنتیں اترتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہم نے نبی کی سنتوں کو چھوڑ دیا, جس کی وجہ سے حالات پریشانیاں مسائل قانونوں کا بننا اور ان تمام باتوں کا بننا ہے. اس لیے پہلا کام ہمیں سنتوں کا بہت اہتمام کرنا ہے. اپنی زندگیوں میں سنتوں کو لاؤ, نمازوں کے پابند بنو. میں اس پورے مجمع سے جو اتنا بڑا مجمع ہے میرے بھائیوں, میں تمہیں دو ہاتھ جوڑ کر کے کہتا ہوں ان حالات میں, ان پریشانیوں میں, ان مسائل کے اندر نمازوں کو نہ چھوڑو اور سنتوں کے اوپر آ جاؤ. خدا پاک کی قسم وہ بگڑتے بگڑتے ہماری تقدیر کو بنا دے گا, وہ غالب کر دے گا کہ اس قانون کو وہ توڑ کر وہ ایسا قانون لے آئے گا کہ اسلام کی سربلندی ہو جائے گی, اسلام کو شان و شوکت مل جائے گی. آپ ہمارے امام ہر خطبے میں دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں ایسا امام عطا فرما, ہر خطبے میں جمعہ کو دعا ہوتی ہے کہ جس کے ذریعے سے ہمیں قوت ملے, لیکن قوت کا جو اصل ذریعہ ہے وہی ہمارے پاس نہیں ہے. اس لیے میرے بھائیوں نمازوں کا اہتمام, نبی کی پوری زندگی کو پڑھو, حالات آئیں نماز کی طرف چلے. مکی شریف کی زندگی ہے, فاطمہ نے فرمایا اللہ کے نبی مطابع کعبہ میں ابا جی تمہارے قتل کا پلان بننا, فرمایا مطابع کعبہ میں تمہارے قتل کا پلان بننا, فرمایا بیٹی تم نے بالکل صحیح سنا, فرمایا میرے ان کانوں سے ابا جی میں نے سنا, فرمایا میرے نماز کا لوتا لا بشکی لا حضرت نے لوتا منگوایا, وضو فرمایا اور وضو کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہو گئے. یہ نہیں کہا زید آ جاؤ وہ قتل کا پلان بنا لے میری مدد میں, بکر آ جاؤ یہ قتل کا, نہیں کسی کو نہیں بنایا, اللہ اکبر خدا کے سامنے کھڑے ہو گئے اور نماز پڑھ رہے. روایت میں ہے کہ ابو جہل نے یوں کہا تھا کہ محمد جب سجدے میں جائے گا اس کا اس کے سر پر اس کی گردن پر میں پاؤں رکھ کر کے مروڑ دوں. نبی علیہ السلام نے دو رکعت کے بعد فرمایا ابھی ابھی مجھے جبرائیل نے بتایا کہ اگر وہ میرے پاس آتا تو اس سے پہلے جو ہے تعالیٰ اس کو زمین میں گاڑ کر دیتے. اور اسی سے متعلق پھر اللہ نے آیت نازل فرمائی لگن کام بل ناسیا, یہ جھوٹی پیشانی کیا میرے محبوب کو مارے گا, یہ پاؤں رکھے گا, یہ کیسے اللہ کی نصرت و مدد ہوئی. ابو جہل چلا تھا پیچھے ہٹ گیا, پوچھا کیوں پیچھے ہٹ گیا, فرمایا میرے اور محمد کے بیچ میں آگ کی کھائی نظر آئی, اگر امرت سے ہشام آگے بڑھتا تو آگ مجھے جلا کر کے بھسم کر دے گی. میرے بھائی حقیقت یہ ہے ہم نماز کی طرف جب جائیں گے تو اللہ تعالیٰ کی نصرتیں اترے گی, اللہ کی مددیں اترے گی. سب تب ہوا چل رہی ہے, اللہ اکبر, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معائشہ فرماتی ہے اس ہوا سے تو بشارتیں مل رہی ہیں ہم کو کہ بارش آئے گی. فرمایا عائشہ جس ہوا سے
بارش آ سکتی ہے اس ہوا میں اللہ پتھر بھی برسا سکتا ہے. نمازوں کا اہتمام کرو, ہماری زندگیوں میں نمازوں کا اہتمام نہیں رہا. بعض اقابر کے بعد میں لکھا ہے, امرت سے مطیبہ کے بعد میں لکھا ہے کہ کبھی ان کی نماز جماعت کے بغیر نہیں ہوئی. ایک مرتبہ عشاء کی نماز مہمانوں کی بنیاد پر جماعت چلی گئی, انہوں نے اس عشاء کی نماز کو 27 مرتبہ پڑھا. اس لیے کہ جماعت کے پڑھنے پر 27 گنا ثواب ہے, انہوں نے 27 مرتبہ پڑھا. خواب دیکھا صحابہ کی جماعت چل رہی ہے, آپ بھی اپنے گھوڑے پر ساتھ چل رہے, پھر پیچھے ہو گئے, پھر چلے پھر پیچھے ہو گئے, پھر چلے پھر پیچھے ہو گئے. فرمایا میرا گھوڑا چلتا ہی نہیں. صحابہ نے فرمایا تم ہمارے ساتھ نہیں چل سکتے, ہم نے جماعت سے پڑھی ہے, تم نے جماعت چلی. میرے بھائیوں حقیقت یہ ہے کہ نمازوں کا اہتمام کرو, خدا پاک کی قسم بگڑتے بگڑتے مسائل ہمارے بن جائیں گے. اللہ راضی ہو گیا تو سب کچھ ہو جائے گا, اور اللہ راضی ہوتا ہے سنت نبوی سے, نبی علیہ السلام کی سنتوں سے. فتبعونی یحببکم اللہ, میرے نبی کی اتباع کر لو, اللہ تم سے محبت کرے گا, تمہیں محبوب بنائے گا, اور جب تم محبوب بنو گے اللہ سے تو پھر اللہ ہمارے اوپر آنکھ اٹھانے والوں کی آنکھوں کو پھوڑ دے گا. اس لیے پہلا تھا سنتوں کا اہتمام, دوسرا تھا استغفار کا اہتمام. خوب استغفار کرو. مسلم شریف کی روایت ہے من لزم الاستغفار یجعل له فی ضیف مخرجا ومن هم فرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. فرمایا خوب استغفار کرو, اللہ تنگیوں میں راستے نکال دے گا. تنگیوں میں راستے, یہ تنگی ہی تو ہے, اس میں راستے نکال دے گا اور ہمارے غموں اور ہموں کو دور کر دے گا, اور ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا جہاں سے ہم کو پتا نہیں ہوگا. ویرزقه من حیث لا یحتسب, اس لیے خوب استغفار کیا گیا. نمبر 3, نبی نے اور قرآن نے جن دعاؤں کا ہمیں توجہ دلائی اس کے پابند بنو. ہر مسجد کے اندر لا الہ الا اللہ سبحانہ, عشاء کے بعد بیٹھ کر کے سب مل کر کے پڑھے 500 مرتبہ 1000 مرتبہ, پھر اللہ سے دعا کرے لا حول ولا قوۃ الا بالله, اللہ سے دعا کرے. ہمارے شیخ الاسلام احمد ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے رسالہ لکھتا ہے, فرمایا تفسیر فی قول اللہ تبارک و تعالی لا الہ الا اللہ سبحانہ, یہ رسالہ کا نام ہے. اس میں شرح کرتے ہوئے ایک جگہ یوں لکھتے ہیں کہ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ ہم نے دعا سکھائی یونس علیہ الصلوۃ والسلام لا الہ الا اللہ سبحانہ انی کنت من الظالمین. فرمایا یونس اگر اس دعا کو نہ پڑھتے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے, للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون. فرمایا میں قیامت تک نہ نکال پائی, مچھلی ہی کے پیٹ میں رہنے دیتا اسے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ جو دعا حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے اور سمندر کے پیٹ سے نجات دے سکتی ہے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اگر تم پڑھو گے تو اللہ مصیبت کے پیٹ سے تمہیں نجات دے گا. یہ اس لیے نہیں کہ قصے کے طور پر یہ واقعہ لکھا گیا ہے, تعلیم کے طور پر لکھا گیا ہے, ہمیں تعلیم دی گئی ہے کہ ہم اس کا ورد کرنے والے بنے. اور چوتھا کام درود شریف کثرت سے پڑھو, خوب کثرت سے پڑھو, نبی راضی ہوتا ہے سنت سے اور درود شریف سے. اس پر آخری بات ڈاکٹر عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی میں نقل کرو, جو حکیم الامت حضرت عبدال ثانی رحمۃ اللہ علیہ کے اجل میں خلفاء میں سے, وہ فرماتے ہیں کہ جب تم درود شریف پڑھو گے تو نبی کا مزاج تھا ہدیہ لے کر ہدیہ دینا, یہ نبی کا مزاج تھا, صرف لینے کا مسئلہ نہیں تھا دینے کا بھی مسئلہ تھا حضرت کا. اور امت کو کہا تحاب جو تحاب لو بھی اور دو بھی. فرمائیں گے نبی کا مزاج آج بھی بدلا نہیں ہے اور نبی آج بھی قبر میں حیات ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ حیات ہے اور مزاج بھی وہی ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو اب ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر تم درود شریف کا ہدیہ بھیجو گے تو اللہ کا نبی کیا دے گا. فرمایا جب تمہارا درود شریف پہنچے گا تو نبی اندر میں یوں کہے گا اے اللہ میرے فلاں امتی نے مجھ پر رحمت کی دعا بھیجی ہے, اے اللہ تو اس کے اوپر رحمت نازل کر, تو میرے درود شریف پر نبی کی دعائیں ہماری طرف آئے گی. یہ کتنا بڑا انعام ہے میرے بھائیوں. انہی چیزوں کے لیے مساجد کی تعمیر ہے. مساجد کی تعمیر صرف شو کے لیے نہیں, صرف دکھاوے کے لیے نہیں,
صرف شان کے لیے نہیں، صرف برائی کے لیے نہیں، اس لیے مساجد کی تعمیر نہیں ہوتی. مساجد کی تعمیر اس لیے ہوتی ہے اس میں سنتیں زندہ ہو، نمازیں زندہ ہو، دین زندہ ہو، تعلیم زندہ ہو، تعلیم کے حلقے ہو، یہاں دین کی باتیں کہی جائیں، اس لیے مساجد تو بنائی جاتی ہے. صرف نماز ہی کا مسئلہ کہ مسجد کے حد تک نہیں ہوا کرتا. اگر صرف نماز کے حد تک مسئلہ ہوتا تو ساری زمین بڑی پڑی ہے، جہاں چاہے نماز پڑھ لو، پھر مسجد کی کوئی ضرورت نہیں تھی. جس زمین پر آپ نماز پڑھو گے نماز ہو جائے گا. لیکن مسجد بنائی اسی لیے جاتی ہے کہ یہاں کانتا ہو، ذکر بھی چلے. اس مسجد میں تعلیم و تعلم ہو، پڑھنا اور پڑھانا بھی ہو. اس مسجد میں وعظ و نصیحت بھی ہو. اس مسجد میں نمازیں بھی ہو. اس مسجد میں خیر کے کام بھی ہوتے ہو، امر بالمعروف بھی ہوتے ہو، نہی عن المنکر بھی ہوتے ہو. یہ ہے اصل مساجد کی بنیاد. اور سراسر توحید والا ہمارا ذہن ہو، اندر مساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا، اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارو. اب تعالیٰ جل شانہ اس مسجد کو بے حد قبول فرمائے. اس میں جن جن لوگوں نے تعاون کیا، مدد کی، جس طرح کی مدد کی ہے، اب تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے. اس لیے کہ تعاون کی مختلف شکلوں میں مدد کی، کسی نے مال سے مدد کی ہے، کسی نے محنت سے مدد کی ہے، کسی نے دیکھ ریکھ سے مدد کی ہے، کسی نے نقشہ بنا کر کے مدد کی ہے، کسی نے نگرانی کر کے مدد کی ہے، کسی نے مشورہ دے کر کے مدد کی ہے. یہ سارے اس کے اندر داخل ہے. اللہ کا حساب بنیوں جیسا نہیں ہے کہ ایک پیسہ لے کر ایک ہی دے گا. اس کی شان یہ ہے کہ وہ ایک لے کر کے لاکھوں دیا کرتا ہے. ہمارے شاہ وسیع اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا مضبوط سنو اور اپنے دلوں کو لکھ کر کے لے جا. شاہ وسیع اللہ صاحب فرمایا کرتے تھے، اللہ کی ذات اتنی غیرت مند ہے، اتنی غیرت مند ہے کہ جب تک اس کو ایک پیسہ دیتا ہے اس کو چین نہیں پڑتا جب تک کہ سو گنا تم کو نہ دیتا. اور فرمائے کہ تو دنیا میں دیتا ہے، آخرت کا دینا تو اور ہے، وہ جو جنت ہے وہ اور ہے، جو وہاں نوازے گا وہ اور ہے، یہ تو دنیا کے اندر دیتا ہے. اور شاہ صاحب فرماتے ہیں میری بات پر یقین نہ آتا ہو تو تجربہ کر کے دیکھو، تمہیں یقین آ جائے گا کہ تعالیٰ کی ذات کی مجدور ہے اور غیرت مند ہے. تو اس کو کوئی ایک پیسہ دیتا ہے تو اس کو چین نہیں پڑتا جب تک کہ وہ اس کا 700 گنا نہ دے دے. بہرحال تعالیٰ جل شانہ ہو نے یہ مسجد تعمیر کروائی. ایک چھوٹی سی مسجد تھی، یہاں بہت سے لوگوں نے یہاں دیکھی ہے، پھر وہ جو ہے کمزور بھی ہو چکی تھی، اس کا سلیب بھی اس طرح ہو چکا تھا. ضرورت تھی ایک مسجد کی، ماشاءاللہ مسجد بنتے بنتے بڑی خوبصورت مسجد بن گئی. اور اس کے پیچھے ہمارے بہت سارے وہ پکانے جن کا اس وقت نام لینا نہیں مناسب ہے، مالی اعتبار سے بھی تعاون کیا، جامع اعتبار سے بھی تعاون کیا، نگرانی کے اعتبار سے بھی رات دن مسجد کے پیچھے لگے رہے کہ کسی طرح مسجد آباد ہو جائے. اور تعالیٰ جل شانہ نے تعمیراً آباد کیا ہے. اب اللہ جل شانہ اس کو عبادت کے اعتبار سے بھی آباد فرما دے اور تمام کو اجر عظیم عطا فرمائے جنہوں نے جس طرح کا تعاون کیا ہو. اگرچہ ابھی اس مسجد پر کچھ قرض بھی باقی ہے، قریب 15 لاکھ کے قریب ابھی قرض ہے جو اس مسجد کے اوپر باقی ہے. یعنی ابھی لوگوں کے دینے ہیں، مثلا معمار کے دینے ہیں، کریے کے دینے ہیں، یا اس کے علاوہ جو یہ تاریخ تم دیکھ رہے ہو اس کے اندر دینے ہیں، یا اس کے علاوہ اور بھی، تو قریباً 15 لاکھ کے قریب سر کے اوپر قرضہ ہے. دعا بھی فرمائے اب تعالیٰ غیر سے اس کا نظام بنا دے کہ اللہ تعالیٰ اس قرض کو ادا کروا دے اور اپنی حیثیت کے مطابق تعاون بھی فرما دے تاکہ ہمارا حصہ مسجد میں لگ جائے. اگر کوئی اینٹ بھی دے گا اللہ اس کو جنت میں اپنی شان کے مطابق مکان عطا فرمائے گا. ایک اینٹ کے دینے پر بھی اللہ کی طرف سے اتنا انعام ہے. اللہ جل شانہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اب انشاءاللہ خطبہ ہوگا، پہلے سنت کر لے پاش ہو لے، اس کے بعد نماز خطبہ ہوگا، اور نماز اور خطبے کے بعد انشاءاللہ تعالی ہمارے بڑے ہمارے حضرت مولانا غلام محمد صاحب استانبی دامن برکاتہم العالیہ، یہ جو وضو خانے کا نظام ہے حضرت ہی کی طرف سے ہوا تھا، تو حضرت بھی ماشاءاللہ اس لیے نہیں کہ وہ وضو خانے کا نظام تھا، اس لیے پیرا خوشی تھی کہ مسجد آباد تھا، اللہ تعالیٰ نے آباد کرا دی، تو وہ بھی تشریف لے آئے. تو ان شاء اللہ نماز کے بعد حضرت کی مسجد سے متعلق باتیں ہوگی، آپ کے ملفوظات ہوں گے، اور پھر اس کے بعد دعا ہوگی. تو سارے احباب جو ہیں نماز کے بعد جڑ کر کے بیٹھ جائیں، فوراً نماز پوری ہوگی، نماز کے بعد دعا کیے بغیر ہی حضرت کی باتیں شروع ہوگی، اور اس کے بعد انشاءاللہ بیان کے بعد دعا ہو جائے گی. اللہ ہم سب کو مساجد کو تعمیر اور آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.